جناب میں جناب اعجاز احمد ڈار مل جناب غلام احمد ڈار فروٹ منڈی چھ دکان جناب ثون لچھن روپین اس مے اونمت مال پمپ ومپ کھنوری پلاسٹک ٹینکی اس واٹر ٹینکی ات مز مان حظ ہیری دود میں سورے سامان تات حج تار کول بنوم جناب مے نہ روز نہ کم مے چھ سارا بے خدایس ورائے چھ مے کہیں یم پٹہ وٹہ یم حض رہ نار یم نہ لگن من کنے جناب ٹیپٹ کور اس ات مز جناب مے چھ خدایس ورائے کہیں برو کن چھ جناب یتن ہوت رب گئے ات مالس آب ست گو ات زنگ ان دن کہیں ات حض لج کھائے ون حج گورمنٹس کن اپیل کر اگر ہیلپا کران اس کی اللہ تعالیٰ تھی تم صحت انشور نہ جناب کہین انشور جناب نار نچ پتہ جناب کہین پانچ بجے ووتس بہ یور فون کورک اس حج یہ نار تو بہ ووتس یا کلب زٹم کٹر ست جناب پہ تر مے سینٹرل اک یل چھوک ات آب واب یپ دکانس یمس بچارس تہ لالہ صبس تہ گو نقصان واریہ امس نس رود نا کھانا بقایت امس تہ سارا کہیں بچارس یپر تہ دود توید صبس مال تمن تہ رود نا بقایت اکیس جناب یم گتہ وتہ یتی سورے سب سے پہلے میں بتاؤں گا یہ جو آج میں صبح 7 بجے گھر پہ تھا مجھے یہاں مارکیٹ سے فون آ گیا کہ یہاں پہ آگ لگی ہے تو میں ترنت یہاں پہ پہنچ گیا تو اس وقت آگ بجھی تھی جب میں پہنچ گیا تھا یہ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے دکاندار ہیں ان کو چونکہ ایک تو اوپر سے لاک ڈاؤن کا مار ہے آپ تو دے رہے ہو ہم لاک ڈاؤن جھیل رہے ہیں اور اوپر سے آج ان کو یہ ناگانی آفت آ گئی یہاں پہ اور اس وجہ سے ان کا پورا یہ جو 3 دکان ہیں پورے خاک سر ہو گئے ہیں ان کو کچھ بھی نہیں بچا ہے دکانوں میں آپ خود بھی دیکھ سکتے ہو کچھ بھی نہیں ہے دکان اب میں آپ کے مادھیم سے ایڈمنسٹریشن ضلع ایڈمنسٹریشن اور جو لیفٹنٹ گورنر کی ایڈمنسٹریشن ہے ان سے اپیل کرتا ہوں کہ ان کو امیجیٹ ایک ریلیف کی ضرورت ہے کیونکہ ہم تو کہاں جائیں گے ہم تو لاسٹ میں سرکار پہ ہی جائیں گے اور ہم سرکار سے آپ کے مادھیم سے ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ان کو ایز سون ایز جتنا بھی پاسبل ہو سکے ان کو ریلیف کی بہت بہت ہی ضرورت ہے ورنہ یہ اس ٹائم تو پٹری پہ آ گئے ہیں اس وجہ سے ان کو بہت ریلیف کی ضرورت ہے کیونکہ گورنمنٹ از دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل تو سرکار کا یہ اولین فرض بنتا ہے جو یہ ناگانی آفت آ گئی ہیں ان کو اس میں مدد کیا جائے اور اس طرح سے ان کی پرابلم سالو ہو جائے گی یا اپنے روزگار کے قابل ہو جائیں جناب گورنمنٹ کی طرف سے صبح یہ ہمارے جو پارمپورا پولیس اسٹیشن ہے وہ آئے تھے انہوں نے رپورٹ لے لی یہاں سے بس وہی آئے تھے اور ان کے علاوہ پولیس اسٹیشن کے جو ایس ایچ او صاحب وغیرہ ہوئے تو ان کی نوٹس میں یہ آلریڈی آ گیا انہوں نے ایک ٹیم بھی یہاں پہ بھیجا تھا انہوں نے یہاں پہ آن اسپاٹ اس کی ویریفیکیشن بھی کر لی اور مطلب وہ رپورٹ بھی بنا رہے ہیں وہاں پہ اس کے علاوہ ایڈمنسٹریشن کا کوئی بھی آدمی یہاں پہ نہیں آیا نقصان کتنا تک ہوتا میرے انداز سے ابھی تو کچھ نہیں کہہ سکتے ابھی یہ کہتے ہیں یہ پورا راہ کے ڈیر میں تبدیل ہو گیا ہے ساری دکانیں میرے مطلب حساب سے جو میں ایسٹیمیٹ کروں گا کیونکہ ہم بھی اسی ٹریڈ سے وابستہ ہے اگر میری نظر میں یہ 10 سے 15 لاکھ تک ان کا نقصان ہے 3 دکانداروں میں